السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اینڈ ویلکم ٹو مائی چینل۔ میرے پچھلی ویڈیو میں ہم نے دم پخ بنائے تو اس کی ریسیپی بھی آپ کے ساتھ شیئر کی تھی، تو ویڈیو اسٹوڈنٹس نے دیکھی تھی تو وہ انسسٹ کر رہے تھے کہ ہمیں بھی ویسا ہی دم پخ چاہیے۔ تو اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم دم پخ بنا رہے ہیں اور ساتھ ہی چاول بھی ہے، تو ویڈیو کو دیکھیے، انجوائے کیجیے اور آپ اس سے ریسیپی بھی سیکھ سکتے ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ جو لوگ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو ہر نئے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ تھینک یو۔